السلام علیکم، جیسا کہ آپ جانتے ہیں جناب، میں یہ پھر آپ کے سامنے حاضر ہو گیا ہوں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، میرا یہ پیس دیکھ رہے ہیں، برمی ہے، یہ دیکھیں پیور کیسی چیز ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ چیک کریں، اس کے علاوہ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا مرغا، یہ چیک کریں آپ۔ آج ہم آپ کو بہت اچھی اچھی چیزیں دکھائیں گے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا خوبصورت مرغا، یہ دیکھیں جیپنیز ہے، ٹھیک ہے، لوکل نہیں ہے، پاکستانی بھی نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ دیکھیں ماشاءاللہ مرغی چیک کریں آپ ہماری، یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت تھائی کی مرغی ہے ہماری، ٹھیک ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ، بڑے پیارے۔ اور میں آپ کو ایک چیز آج دکھانا چاہتا ہوں آپ کو، یہ دیکھیں ماشاءاللہ جاپنیز ہیں، یہ دیکھیں جی نر اور مادہ، کیسی خوبصورت چیز ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ میرے پاس بہت سی ماشاءاللہ کوالٹیز ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، لوکل کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ مرغی چیک کرے ہماری، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں ہمارے مرغے، سیٹ اپ چیک کرے ہمارا۔ جس بھائی کو چاہیے وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے جناب، یہ آپ کو چیزیں ملے گی، بہت اعلیٰ قسم کی چیزیں ہیں۔ ان کے منہ دیکھیں آپ نے، سارے چوزے ہیں ہمارے پاس، یہ دیکھیں جیپ تھائی کی مرغی دیکھیں آپ، یہ دیکھیں ماشاءاللہ پورا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے ہم نے، یہ اپنی ورک شاپ ہے لکڑی کی، ادھر میں نے یہ سارا سیٹ اپ بنایا ہے بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ۔ یہ دیکھیں بڑے پیارے قسم کے جانور ہیں ہمارے پاس، مرغا دیکھیں آپ ماشاءاللہ، فل فائٹنگ والا مرغا ہے، ٹھیک ہے، خطرناک ہے جناب یہ بڑا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں۔ یہ دیکھیں ہمارے پاس بڑے ماشاءاللہ جو پیارے پیارے چیزیں ہیں، جس کا یہ کچھ چاہیے ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، ہمارا نمبر میں نے آپ کو پہلے بھی دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، نمبر میرا 03155985758۔ یہ کیا چیز ہے، دیکھیے آپ نے ماشاءاللہ، یہ دیکھیے سپیرو لگ رہی ہے، یہ فائٹنگ والا مرغا، یہ بھی ہمارا چیک کریں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، ساری لائن لگی ہوئی ہے ہمارے پاس، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ بڑے۔ میں یار مجھے ویسے بلاگ بنانا نہیں آتا ہے، میں جو نیا میں نے چینل میں نے بنایا ہے، پہلے میں ٹرین کی ویڈیو صرف چڑھا رہا تھا، ٹھیک ہے، اس کے ویو تھوڑے مجھے اچھے نہیں آ رہے تھے، اس وجہ سے میں نے جو ہے نا کانٹیکٹ چینج کیا ہے، تو میں جو ہے نا مرغی یہ والا شوق کیا ہے میں نے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ بڑے پیارے ماشاءاللہ مرغے ہمارے، یہ آپ دیکھیں، یہ مرغا آپ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا، کیسا لگا ہے ہمارا شوق، اچھا لگا ہے، جس بھائی کو اچھا لگا وہ کمنٹ میں ضرور بتائیں جناب، ٹھیک ہے، لائک ضرور کیا کریں، فالو بھی کریں جناب، سبسکرائب کریں ہمیں، بیل آئکن کو ضرور دبائیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو یہ جاپانی مرغے ہیں ہمارے ماشاءاللہ، بڑے خوبصورت مرغے ہیں جناب، یہ دیکھیں، واہ، ٹھیک ہے سر، اب ہم اجازت دیں انشاءاللہ تعالیٰ، اگلی ویڈیو کے لیے انتظار کریں، پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ، ہمارے بھائی آ گئے ہیں مرغے والے۔